बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मेरा नाम सरफराज अहमद और मैं आपकी मोहब्बतों का बेहद मशकूर हूँ कि आपने अपना बहुत कीमती वक्त निकाला। नाजरीन, मलाला यूसुफजई कौन इस नाम से वाकिफ नहीं होगा। इसने मस्जिद अक्सा पर पहली दफ़ा अपनी ज़बान खोली और नाजरीन मुझे इंतहाई दुख और अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि इससे तो बेहतर था कि मलाला अपनी ज़बान बंद ही रखती ताकि मुसलमानों की दिल आज़ारी तो ना होती। जी हाँ, यकीनन अब नाजरीन आप लोगों का सवाल बनता है कि आखिर क्यों ना बोलती, क्यों चुप रहती। डेफिनेटली आपका सवाल तो बनता है नाजरीन। अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूं उसको सुनने के बाद यकीनन आप भी कहेंगे कि वाकई इससे तो अच्छा था कि ये अपनी जबान बंद रखती, ना खोलती। नाजरीन, मलाला ने जो ट्वीट किया है मस्जिद अक्सा पर, इसको पढ़ने के बाद नाजरीन मुझसे मलाला की हकीकत मुझ पर तो खुलकर वाजे सामने आ गई है और समझ भी आ गया है कि आखिर यूरोपीय दुनिया इसको क्यों इतनी अहमियत देती है। जब मुझ पर इसकी भयानक हकीकत खुलकर सामने आई नाजरीन, मैं इस ट्वीट को पढ़ने जा रहा हूं, फिर इसके बाद फैसला आप खुद करेंगे। जी हां, आपने इस हवाले से कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताना है कि आखिर ये कैसा ट्वीट है जो इसने किया है। मोहतरम नाजरीन, ट्वीट पढ़ने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप एक सच्चे पाकिस्तानी और सच्चे मुसलमान हैं तो इस वीडियो को मुकम्मल देखने के बाद आपने फैसला खुद करना है। जी हां, आज आपके सामने मैं मलाला की हकीकत खोलूंगा। नाजरीन, अब मैं आपके साथ मलाला यूसुफजई की वो ट्वीट शेयर करने जा रहा हूं जो उसने मस्जिद अक्सा के हवाले से किया है। जी तो मलाला क्या लिखती हैं? द वायलेंस in Jerusalem, especially against children, is unbearable. This long conflict has cost many children their lives and their futures. Leaders must act immediately. There is no peace when children and civilians are not safe. Hashtag Al-Aqsa. जी नाजरीन, अगर आपको समझ नहीं आया तो मैं एक दफा रिपीट कर देता हूं। The violence in Jerusalem, especially against children, is unbearable. This long conflict has cost many children their lives and their futures. Leaders must act immediately. There is no peace when children and civilians are not safe. Hashtag Al-Aqsa. जी मोहतरम नाजरीन, ये था मलाला का वो ट्वीट जो उसने अल अक्सा मस्जिद के बारे में किया। जी हाँ, अब बहुत से लोग यहाँ ये भी कहेंगे कि जी इसमें गलत क्या है, मलाला ने आवाज तो उठाई है। जी नाजरीन, अब जरा दिल थाम के सुनिएगा जो पर्दा में आपकी आंखों से उठाने जा रहा हूं। जी मोहतरमा लिखती हैं, द वायलेंस इन जेरूशलम एस्पेशली अगेंस्ट चिल्ड्रन। जेरूशलम में जो तशद्दुद हुआ खासतौर पर बच्चों पर, वो नाकाबिले बर्दाश्त है। अब चिल्ड्रन तो आ गए, कौन से चिल्ड्रन? अब यहां पे मोहतरमा ने कोई वाजे नहीं किया कि कौन से चिल्ड्रन, एक गोल सी बात कर दी है। जी मोहतरमा ने ये क्यों कहा, इसे मैं आपको अब बताने जा रहा हूं, जरा ध्यान से सुनिएगा। बच्चों पर जो तशद्दुद हुआ है, किन बच्चों पर? यहां फलस्तीनी बच्चों का नाम लेते हुए मोहतरमा की जबान चलती थी। जी आगे सुनिएगा, आगे वो कहती हैं कि दिस लॉन्ग कॉन्फ्लिक्ट हैज कॉस्ट मैनी चिल्ड्रन देयर लाइव्स एंड देयर फ्यूचर्स। इस तसादम ने बहुत से बच्चों की जिंदगियां निगल ली हैं और उनका फ्यूचर तारीक कर दिया। यहां पे भी उन्होंने कोई वाजे नहीं किया कि पैलेस्टीन चिल्ड्रन या कौन से बच्चे, जस्ट चिल्ड्रंस। नेक्स्ट आगे क्या लिखती हैं कि लीडर्स मस्ट एक्ट इमीडिएटली, देयर इज नो पीस व्हेन चिल्ड्रंस एंड सिविलियंस आर नॉट सेफ। लीडरान को चाहिए कि वो फौरी तौर पर एक्शन लें और अमन तब तक नहीं आ सकता जब तक बच्चे और शहरी महफूज नहीं हैं। यहां पर आपने खुद इंसाफ का फैसला करना है कि मोहतरमा ने जो ट्वीट किया है, इस पूरे ट्वीट में अगर वो फलस्तीनी बच्चों और शहरियों का नाम ले लेती तो इनकी क्या जबान जल जाती? मोहतरम नाजरीन, यहां पर एक बड़ा ट्विस्ट हुआ है जो असल में मैं आपको दिखाना चाहता हूं। आपने जरा गौर से देखना है और सच्चे और मुहिब वतन पाकिस्तानी होकर इसको देखना है। जी हां मोहतरम नाजरीन, एक दोस्त है जिसने मलाला का ये ट्वीट पढ़ा है। ट्वीट पढ़ने के बाद उसने इसको मलाला को आंसर किया है। मैं आपको वो ट्वीट भी पढ़ के सुनाना चाहता हूं और आपको दिखाना भी चाहता हूं कि उसने जिस तरह मलाला यूसुफजई के ट्वीट को चीर फाड़ के रख दिया, इसका पोस्टमार्टम किया। यकीनन उस भाई ने दिल खुश कर दिया है और उस भाई को मैं यकीनन सैल्यूट करता हूं कि उसने एक सच्चा मुसलमान और पाकिस्तानी होने का हक अदा कर दिया है। उसने मलाला के लिखे गए ट्वीट के ऊपर उसने कमाल की करेक्शन की है और बता दिया है कि बीबी असल ट्वीट इस तरह होता है, तुमने गलत लिखा है।
اس نے کہا کہ محترمہ آپ کو یوں لکھنا چاہیے تھا. اس نے جو لکھا ہے ذرا یہ غور سے سنیے گا. اس نے لکھا کہ وائلنس کی جگہ محترمہ آپ کو ٹیررزم، اور اس کے بعد آپ نے جو چلڈرن لکھا ہے، آپ نے جس جگہ پہ چلڈرن لکھا ہے، جس جگہ پہ آپ نے اس جگہ پہ مسلمز لکھنا تھا. ایک اس نے لکھا ہے کہ آپ نے یہ لکھا ہے کہ دس لانگ کانفلکٹ. محترمہ آپ کی نظر میں یہ جسٹ فلسطین اور اسرائیل کا صرف ایک جھگڑا ہے؟ نہیں نہیں نہیں. ہاں، آپ کو اگر پتا نہ ہو تو میں بتاتا چلوں کہ جھگڑا برابری کی بنیاد پر ہوتا ہے. ایسا سمجھ، یہ کانفلکٹ نہیں ہے، یہ جھگڑا نہیں ہے، یہ ظلم اور تشدد ہے. محترمہ تو اس نے لکھا کہ آپ کو کانفلکٹ کی جگہ آپریشن لکھنا چاہیے تھا. یہاں پہ آپریشن آئے گا. بھائی مینشن تو کرو نا کس کے چلڈرن. اس نے کاٹ کر لکھا ہے کہ مسلم، تو اس نے کاٹ کر یہاں پہ انوسنٹ لکھا ہے کہ معصوم بچے محفوظ نہ ہوں تب تک امن نہیں آ سکتا. جی اب میں آپ کو ایک بات سمجھاؤں، ذرا غور سے سمجھنا. یہ محترمہ جب فلسطین اور اسرائیل کی بات آتی ہے تو اس کے لیے کبھی بھی ٹیررزم کی بات نہیں کرتی. جی ہاں بھائی، اگر آپ کو سمجھ نہیں آتی تو میں آپ کو سمجھاتا ہوں. کچھ لوگ سوچتے ہوں گے بھائی ہو سکتا ہے اس کی نیت غلط نہ ہو یا اسے یاد نہ رہا ہو. جو محب وطن مسلمان ہوں گے اور باضمیر ہوں گے وہ سمجھ جائیں گے، اور جو باڑے کے ٹٹو ہوں گے وہ آپ بھی اس سے کیڑے نکالیں گے. محترم ناظرین، یہاں پر آپ خود فرق ملاحظہ فرمائیے کہ اسرائیل کے معاملے پر تو اس کو یاد آ گیا کہ یہ ایک کانفلکٹ ہے، اور ابھی 2 دن پہلے کابل میں بچوں کے سکول پر حملہ ہوا ہے، اس پر محترمہ نے ٹویٹ کیا ہے اور ساری کی ساری ذمہ داری طالبان پر ڈالی ہے. اس میں تواتر کے ساتھ ٹیررزم کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. اب اس کا مطلب ہے کہ محترمہ اس لفظ سے محترمہ کی جان پہچان تو ہے، لیکن جہاں اس کو استعمال کرنا چاہیے تھا اس جگہ پر استعمال نہیں کیا. میں اس کو بھی کہوں گا کہ یہ بھی دہشت گردی ہے، لیکن یہ بھی تو دہشت گردی ہے جو اسرائیل فلسطین میں کر رہا ہے. اب یہاں تو محترمہ نے جو سویلین کا لفظ استعمال کیا ہے، چلڈرن کا لفظ استعمال کیا ہے کہ بچے مر رہے ہیں. بھائی کس کے بچے مر رہے ہیں؟ یہاں تو اسرائیل کی رٹ ہے کہ جی حماس جو راکٹ فائر کر رہا ہے اس سے ہمارے سویلین ٹارگٹ ہوتے ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ محترمہ کے ٹویٹ میں بھی سویلین کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. تو یقیناً اب جو سچی بات ہے کہ جو حماس کے جو راکٹ فائر ہوئے ہیں، جو سٹارٹ میں ہوئے ہیں، وہاں پہ جو اسرائیلی کوئی بچہ بھی جو ہے یا سویلین اسے ٹارگٹ نہیں ہوا. تو اب آپ وہ ٹویٹ بھی ملاحظہ فرمائیے جو محترمہ نے کابل میں جو حملہ ہوا تھا اس پر کہا ہے. محترمہ لکھتی ہیں، غور کیجئے گا، in Kabul terrorists committed a horrendous attack on school children, most of them girls. The escalation of terrorism is alarming for peace and democracy in Afghanistan. World leaders must unite to safeguard school children. My heart is with the #Kabul school victims families. کیا بات ہے؟ محترمہ نے یہاں پہ کیا لکھا ہے کہ my heart is with the #Kabul schools victims families. تو یہاں پہ تو محترمہ کا جو دل ہے ان وکٹمز فیملیز کا ساتھ ہے. جو اسرائیل میں جو فلسطین میں اسرائیل جو اٹیک کر رہا ہے وہاں پہ جو بچے مر رہے ہیں ان کے ساتھ تو محترمہ کے جو ہارٹس ہیں وہ نہیں ہیں. تو یہاں پر باقاعدہ محترمہ نے تواتر کے ساتھ نام لے کر لکھا ہے اور افغانستان طالبان کا نام لیا ہے، اور یہاں پر فلسطین اسرائیل کے معاملے پر محترمہ کو صرف جھگڑا نظر آتا ہے. محترمہ میرا آپ سے ایک سوال ہے، یہاں پر کابل میں سکول پر جو اٹیک ہوا ہے آپ نے فوراً ٹویٹ کر کے طالبان کو ٹیررسٹ کہا ہے، ٹھیک کہہ دیا ہے، اور یہاں پر اسرائیل کو آپ کیوں ٹیررسٹ نہیں کہہ رہی؟ محترمہ اگر جو میں نے کہا ہے تو پھر ایک الزام ہے تو یہ الزام ایک سچ ثابت ہوتا ہے. یہاں پر بھی جب مسجد اقصی پر اٹیک وہ ہوا تھا جمعۃ الوداع کو، اور 5 دن بعد آپ کو یاد آتا ہے، اور وہ بھی یونیسیف کے ٹویٹ پر آپ نے ری ٹویٹ کیا ہے. یہاں پر چلو یونیسیف نے جو لکھا ہے میں آپ کو وہ بھی پڑھ کے سنا دیتا ہوں. جو یونیسیف نے جو جہاں پہ ٹویٹ کیا تھا فلسطین کے حوالے سے، ذرا غور سے سنیے گا. جی یونیسیف کا جو ٹویٹ ہے وہ ہے کہ اوور دا پاسٹ 2 days 37 پیلسٹائن childrens have been injured and arrested in East Jerusalem. All children should be protected from violence. تو یہاں پہ کم از کم یونیسیف نے فلسطین کا نام تو لیا ہے، فلسطینی بچوں کا نام تو لیا ہے.
تو محترمہ نے جو ری ٹویٹ کیا ہے وہ بھی یونیسیف کے ٹویٹ پہ ری ٹویٹ کیا ہے. میرے خیال میں نہیں کہ محترمہ کا ضمیر نہیں جاگا کہ کہیں آپ نے ری ٹویٹ میں ہی کم از کم اپنے ری ٹویٹ میں ہی فلسطین کے بچوں کا نام لے لیتی. ناظرین یہاں پہ میں اپنی بات کو وائنڈ اپ کرنا چاہتا ہوں. تو جو ساری بات میں نے گوشت گزار کی ہے، اب آپ نے اس کا فیصلہ کرنا ہے. اب آپ نے اس کا جو ہے اس پہ انصاف کا فیصلہ کرنا ہے کہ کیا جو میں نے کہا ہے، اگر آپ میرے سے متفق ہیں، جو میں نے کہا اس سے متفق ہیں، تو کم از کم کومنٹس باکس میں یہ ضرور لکھیے گا. اگر نہیں ہے تب بھی کومنٹس باکس میں ضرور جو ہے اس حوالے سے اپنا کومنٹ ضرور چھوڑیے گا. ناظرین اس طرح کی مزید اپڈیٹس کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں تاکہ آپ ہماری فیملی کا حصہ بن سکیں اور آنے والے وقت میں ہماری جو لیٹسٹ اپڈیٹ ہیں وہ اب تک پہنچتی رہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.